الحمد لله وكفى والصلاة والسلام والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وعلى مجتبى. أما بعد، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. برادران اسلام، مونجا عزیز دوستو، بھائرو، بزرگو، ما اواں جی آجو اللہ تبارک و تعالی جے کلام اللہ ما صرف سورتوں تلاوت ہکڑی اخلاص بی فلق بئی برکت واری قرآن سارو برکت ہے رحمت سان خالی نہ ہے کیر بھی ہو جے کتھاں جو بھی ہو جے قرآن پاک پڑھن دو رحمت جو وجہ پھڑو سبحان اللہ این دا فلانو مولی بھی ہو جے نا دسو تا اللہ جو قرآن چوے شاہ اج ہی پروگرام محمد پنجل جے دھیے جے اسال ثواب دے لائے پروگرام رکھے ہوا مجھے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ان دے کرے تو ایسا نہ گناہ معاف فرمائے کدے کدے بھوت معصوم ہوئی کدے کدے کہیں جی اچن جے کرے برکت پوندی آ کدے کرے کہیں جی اچن جے کر نوست تھی وی دیا کدے کرے اللہ پاک اللہ اکبر پانچے بارن سا مہربانی فرمائی دو شاہ صاحب ہم مختصر دعا وان دیا اصلی کچھ موت دے گالے نو تے نماز جے حکم تھیلا این نہ چاہو تے داڑھی کوڑا بے نمازی آئے ان کے شریر ہوئے جے بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے ہوا ایمان جو جزو آئے یا نہ اللہ پاک نے داڑھی کوڑا نہ کو ایڑو کم وٹھن دعا تھی سکے تو داڑھی والے کو بھی نہ وٹھے آئے کہ نہ کون متا جو فلاں بزرگ فلاں عالم او جمعیت علماء اسلام جو ختم نبوت جو جلسو ہو قائدیانی وٹھا ان وقت علماء کرام پان میں فیصلو کیو قائدیانی گھنا ہیں
چون تا جلسو تھیوں بے بسا پترا شروع کندا ان وقت جانو داڑے گال بنیا جانو جن جو نالو ہو او داڑے دو ان وقت ان کے خبر پئی تا ختم نبوت جو جلسو آ نتا کرن جن ہوئیو تا داڑے بدو بزرگان دین شاہدہ ہیں وہ جانو داڑ رہے نیا پھو موکلو کہ اللہ جی بانی او اللہ جا بانا اساں کے جلسو کھول دا گان دین ختم لبوت جو سلسلو آ دوستو بزرگون دنیا پھو راج ٹائم بتے ساتھی ستان کرے کلیش اکھنی کرے لکھتو آ قائدیان جی در در تے ونی کرے جے دو کا جانیو مکہ سنیانو تا یا اللہ کیا ساتا کے کون تا سنیانو ما جانو دھاڑے اللہ یا جے کرے کچھ بھی جو ختم ربوت جو جلسو حل دیو کچھ بھی جو تماتا کے ٹرنین میں ختم کرائے شنید درم خبرتا جانو دھاڑے لما یا اللہ اکبر سمورا سکوت تیار کرے ہی رہو علیو جلسو باہر جانو دھاڑے اللہ اللہ جبانے وٹ اجی کرے بزرگ کے جیسیان السلام علیکم رکھ جائے جی والیکم السلام مولانا کے رائے او اللہ جبانا اگم تیار نیا پہ پیامو کلو جی دیو کے رائے جی من جانو دھاڑے اللہ جی دے حال والہی ڈاڑی ہی پٹ گولو پیو آب دائتا سیکیت مہربانی تھی یہ خبر ہو جے ما اعلان کیو تمہاں بھی اعلان کیو تمہاں بھی اعلان کیو ان قائدیان کے منی جیم غالب دو یہ ختم نبوت جو جلسو آ جے کو بھی شرارت کم دو مانج کردن لائے چلی دو مات انا کام باد مارا جے ٹائمتے بائروں بھی کرے سائن تمہاں جو جلسو بدو راجے تیمت سنیوں میں اللہ جے رسول جی زیارت دیا مجھے مروتی کرے نیڑتے چمینی نیا اے جان محمد اللہ اکبر مجھے حفاظت اللہ روتی ہوا حفاظت کرنے اللہ آپ کو حفاظت کیا ماں محمد تو کے بھاگر بین آئے ہوایا یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا مجھے بدائیں تو مسجدی ہو اللہ پاک گناہگار کو کم وٹھے اللہ اکبر دیندار پہنچی ون پر اللہ جی رسول جی زیارت بھی تھی بھاگر بھی پہنچی ہوں این جو یا رہی داڑی کورا نن یا رہی بھی پھلو مطا اللہ ایڑو کمن کو کرائے داڑی آرو مطا تمہاں گوڑ نہ کرائے بزرگو ہمہاں گوڑ نہ کرائے اللہ جی کنے ختم نکوت جی فاد کرنا جی جو کی داڑی داڑی کورا کم داڑی لگو کرائے تمر جو مالک آئے کیرا مرد جو مالک اللہ تبارک اللذی بیدہ الملک وہو علا کل شیئر قدیر اللذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور ایڈیا ہوا ذات ہے برکتواری جو اللہ جی اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاہی
ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسيع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. كيري ذات تو الله جو ذات قل هو الله احد اے مجا سونا نبی دادلا نبی رحمت العالمین تے اللہ اکیلو اللہ بے نیازا اللہ نند رکھو پاک تو ایسا کے نند کرائیں دعا اللہ خائن کو پاک تو ایسا کے کھرائیں دعا اللہ پین کو پاک تو ایسا کے پیاری دعا شرابا طهورا كير پیاری دعا رب فرمائے تو ماں پیاری دعا ہر شے تواں دے لائے وان بو وكذب وزيتون ونخلا وحدائق غلبا وفاكهه وابا متاعا لكم والانعامكم فاذا جاءت الصاخه انگور کیندے لا ہاں ہاں اساں دے لا جو اساں دے لا داڑو کیندے لا کیلا کیندے لا سبزیو کیندے لا اللہ فرمائے تو تواں دے لا ہر شے ما پیدا کیا خود سجدو کیندو کیو اس جدو سجدو نہ اللہ جو کیو كندو كندو نماز پڑھدا اللہ سنے رکھو اے تو یا ایھا الانسان میا رب دے وتھو رب او بنا ہر شے ما تو کجنی میں پرگال بدھ ہر شے ما تو کجنی پر میا رب دے و یار کیڑو اللہ ہو دوسا اللہ جا تو ایسا دوست آیا ہوں رب تو ایسا کے کھڑا ہے تو پیارے تھو تیرے کرے فرمائے رب فرمائے تو یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک هاي هاي قرآن مدو مزوا جيڪر ترجمو سمجھو آني خدا جي ذات جو قسم آ سمجھندا وڃو الله پاک ميا دے ڪر جو انسان ڪهڙي شيء جي محبت ۾ ٿي آجو ما رب کي وساري ويٺو مرد هجي چاهي عورت هجي نماز آهي توهان سان مدو آهي فرض اٿو يو الله جو قرض آهي نماز کے شریوا تڑے طرح طرح تکلیف آئیں یا نہ یہ عذاب ہو یا نہ ہو ہر ایک پریشان ہو اللہ خیر سامی بس کر او مجا اللہ ہر ایک کے خوف کے خطر تھی پیو اللہ فرمائے تو ان وقت مو جو بانو صرف سجدے میں رکھیا ما زندگی جا گناہ معاف نہ سبحان اللہ کیر کندو او دو مو جو محبوب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنے جوڑے سندا تکڑا تکڑا ماجد ملیا ایندا تو ایسا جو حال شاہ تو ایسا تفریح پیا کدا وتاں میاں میں یا رب مدا وتاں پیا مجھے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ جڑے سندا جڑ تیار تھی ویو می وسن دیا تکڑا تکڑا ماجد میندا اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے تھی اللہ جو رسول تکڑا ایندا جڑ سا کے سنانی کون تھا ایک چکر ما فاطمہ رضی اللہ گڈ لگیا مجھا بابا او مجھے نیانی شادی جائے ایڈو پیار پانجے نیانی سا مجھے محبوبا جو اما فاطمہ فرمائے پئے مجھو محبوبا بے مکے جو سنانی گونا تھا تکڑا تکڑا گیا مجھو نہیں کرے نماز شروع کیا ہوں نماز اٹھگی پڑیا ہوں اما شاد صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرمائے پئے ماں وی جو جم نبی علیہ السلام مجھے محبوب رگی رکات کئی بی رکات کرے سلام پھر یوں فرمے واش اے حال گال کڑو ختم کیو یا نا
سائیں اللہ جو رسول تو ایسا جو پاک پیغمبر قلم تے پڑھو چا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قلم پڑھو ایمان تازہ تھیندو دوستو بزرگو قلم پڑھن کان بعد ایمان تازہ تھیندو سبحان اللہ سبحان اللہ اوتا ایسا جو حال صاحب یہ بود ہی ہر ایک انسان ایو تا یوم یفر المرء من اخیه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شان يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضائقة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة قیامت قائم ہوئی بھاو بھاو امیزار تھی دو کہ نہ تھی دو یا قیامت جو منظر ہو بھاو بھاو کے جبادا اللہ اکبر ہر ایک چپڑی کے اوپر یہ گھرڑے میں بیٹھو ہو یہ کہنے بیٹھا تو وہ ہونا کہ ہونا پہ اوپر شاہ کہہ رہے ہیں سمجھن پہ مانو لڑن داتا پہ آچن میو لڑن دیو پیو چن سجو نسارو ہر ایک نے سے پیو گھر بیٹھے جند مانو تھی کرے تہجد پڑھندا ہا اللہ اکبر اللہ پاک فرمایا تتجافا جنوبهم عن المساجد يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون مجا بانا اهرا تو پنهنجي گرم بسترن کي چري ڪري اٺي ڪري ما الله جي عبادت سبحان الله نماز ڇا آهي فرض قرۃ عيني في الصلاه نبي صلى الله عليه وسلم فرمائتا ما محمد رسول الله جا کي جو ٺار ڇا آهي نماز ہر والی سی نماز ہی ہوا یا نہ ہو بدو نماز ہی ہوا یا نہ ہو ہر ابو بکر صدیق سی نماز ہی ہوا یا نہ ہو یہ گل ہو یا گلاب جا گل ہا نبی سی صحابہ گلاب جا گل ہا ابو بکر جیڑا گل عمر جیڑا گل عثمان جیڑا گل علی جیڑا گل حسن حسین جیڑا گل یاسر عمر جیڑا گل یہ گل گلابی کتاں آیا اے مجھے محبوب دی بوخ تھو دو سو گل گوٹیوں تے یہ مجھا گل تھو ان گل جو خیال کجو ادب کجو بت نمازی یا یال قران جا حافظ ہا یال جسوں تے تو ایسا نماز آیا قرۃ عینی فی الصلاۃ مجھے محبوب حضرت محمد رسول اللہ دن فرمان تا مامون مجھے اکھن جو ٹھار نماز یار نماز پڑھو نماز پڑھو سن ہدرے قرار کے تیر تو جو لگے صحابہ پریشان ویٹھون کی مشورو تھے و شاگرم فی الامر ایک بے کا مشورو کرن تھا ہدرے قرار کے تیر لگو آگیا کڑھو ہر ایک پریشان لگو پیوا مشورو ایوں تیو تے درے قرار تیرین کون گن کڑھن دیندا تیرے سر سجدے میں رکھندا روایت مجھے دو اللہ جے رسول جو دوس حیدر قرار امام حسن حسین جو ابی ابو اما فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ جو شوہر علی مجھے محبوب جو سوٹ علی صرف سجدے میں رکھیا ہوں صحابہ فرمانتا جنہیں صرف سجدے میں رکھنے شکے یار تیر کڑوں روایت مجھے دو حیدر قرار صرف سجدے میں رکھیا صحابہ شکے کرے تیر کڑیا فرمائے تو بدھائیو تا صحابیو شادیو آجو سمورا بیتھائیو شاگل بدھائیو تا سہی شاجے کرے سمورا گھر دیائیو سائن ماں گاؤں تیرو گڑیو سائن کے چون سے تواں کے خبر نہ پیشا جی خدا جے ساجو نسما اور علی سے فرمائے تو چے تجھے من مادم دیان دعا مجھو تعلق اللہ جے ساسا دیوین دعا مجھو کارے کھالی نہوں دعا تلواروں لگن تلواروں لگن دیر لگن ترے منو کے خبر نہ بون دیا وہ ادرے کرا رضی اللہ تعالیٰ نو کھاؤں ترے تیرو کڑیوں کسی مکے ادری بھی تکلیف نائی کبل جے چک جے ادری بھی تکلیف نائی تو ایسا جو نمازوں کرنیوان تو ایسا جا باہر تو ایسا جو بھیجی جو نماز کے تیدیوں پہ اپڑن دو سو گرگو نماز پنج وقت پڑو اور مجھے
ہوئی اکی مجھے بھیڑ نمال پڑھو اما فاطمہ ساجے کرے چہتا ما جنت نگل ہوتا میں اما خلیل کبرا سا جنت نگل ہوتا میں اما عشا طارہ طیب عشا سیکر رضی اللہ تعالیٰ نگل ہوتا میں تنمال پڑھ تو قیامت دیاری اما فاطمہ ساگل بیٹھی ہوتی اللہ اکبر اما عشا سیکر رضی اللہ تعالیٰ ناسا اما فاطمہ تو رضی اللہ تعالیٰ ناسا اما خلیل کبرا سا اما زینب ساگل ہوتی او مجھے یتی مجھے بھیڑ نمال نہ پڑھنی پرے بھمدی وطن دی لیکن نمال پڑھنی گرم برکت جیوی دی اے وفال ہی مصیبتوں کا تو آئی وائل یہ تو ایسا جے تو سجدے کرے ترے مجھے محبوب رت محمد رسول اللہ صحابہ کے فرماؤ صحابی سنا بھی نہ کہو سنا جے وے جو بھی نہ منو ولو تقرب سنا انہو کا نفائش سنا تن کے اوپر سنا جے وے جو بھی نہ منو او مجھا دا مجھا بھا او مجھے یتی مجھے بھیڑ سمورن کے مائیو اللہ اکبر پیغام پہچانا ہے واتن مال پڑو یہ اللہ جیبانی دنیا مولا دانو کرے ویا یا تو ایسا کے صبر سے کرے ویا اما فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نا صابر ہوئی ان جدہ فلو نہ پئی کرے اما خضر کبرا بھی جدہ فلو نہ کہیا وائے بیلا نہ کہی تھو دو صبر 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 ہو اما فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نا جولا دل نظر کیو امام حسن حسین نظر کیو دو صبر گورن صبر ہوئی ان بچہ قربان کیوں مال قربان کیوں جان قربان کیوں ترے بھی جدہ فلو کو نہ کہیا انجھے کرے یہ تو روپی سکے پنج وقت نماز پڑھو شاہ اردنی کرم اللہ وجو اردن آئے وقت اردنی کرم اللہ جو جلا جے تھو مجھے بہو فرمالی دی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ڈن کمن میں دیر نگا جائے بدو سو جو بوت جو مکیو آپ ڈن کمن میں دیر نگا جائے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھا سوڑا نبی تاکلا نبی رحمت اللہ لبین جی مجھا سوڑا سجن فرمائنتا علی ایک جنے کو مر وفاد کرے ونی جلدی جناد جن مال پڑی دفران یہ کوشش کر جائے نوا جو ٹیم اچھی نما جلدی پڑ جائے سستی نہ کر جائے لیکن سستی کے دفع ویل للمسلین الذین هم عن صلاتهم خاشعون اللہ اکبر فویل للمسلین ویل للمان جلا کے سستی کرے نماز پڑھن تھا پڑھن پہتا پر سستی کرے پڑھن تھا اللہ اکبر یار جے کرے کو وفات کرے ونے ایسا جو حال شاہ مندوا کہ فرانو ہیدر آباد جوان جی جلدی پوری آرد کو تکر نکنداز ہے صبحانے دفنائی داد مجھے وہ فرمالی دیر نکا جائے جنادو عطیب جی پڑھن میں دیر نکا جائے اے بھی یہ شیط سائی فرمائیو مانا تو جاو نیابو آروز وارو سید محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیابو دنیو جاو او مجھا عزیز دوستو مدر گو بھٹا سائی بار کیری پیداتی ہو جو آسو لنگی ہو جو بھٹا ہو جو کروڑا ہو جو میمڑا ہو جو شیخ ہو جو نارے جاؤ جو کیر بھی ہو جو سب نے کی نیابو دنیو جاو ٹھیکا لیا دوستو برگو شکری جوان تھے جلدی شادی کرائیو انم نہ کرائی دو مطا نقصان تھی پویل مطا کمت نہ کھڑو پویل مطا کمت ہیٹ کرے گھوموں سے نازار تھی بیلی اپی اما جو کمت ہیٹ دے دی دو مجھے مابو فرمائے والی جن کمن میں دیر نہ کجائے وہ ٹوئی کمت وائے سامان والا اللہ یہ کریں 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 وفا تو کرے ونی خوشا تھا کیوں دیر کداؤں نہیں بھی آرہ دیر نہ کر نبی صحیح فرمان تھا جے کر لے کو سالے ہو جلدی پا جاؤ قبرستان میں قبر انتظار نبی صحیح فرمان حفرت من النار حفرت من جنت یا قبر جنت جے باگر مو اکڑو باغا یا جہنم جے کھدے مو اکڑو کھدے تو دیدے کرے اما فاطمہ جنی وفات کہیے کہ نہ کہیے کہ نہیں جیری بجفنا ہے یا
فاتح دی حضرت ابو ہریرہ روایت میں چے تو سنو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قبرن وی کرے جے تو اندر داخل تھی قبر تو کے قبرات تو میں کیر داخل تھی دو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی نیانی امام حسن حسین جی امڑا اللہ اکبر ہدے قرار جی گھر واری یا کیا کجائے اندر آواز آیو چون وارا کیر وی شو نہ ہو جے ابو ہریرہ وٹ نسب حسب جی گال نہ ہے عمل صالح ہوندو تما وگری تھی ویندم عمل صالح نہ ہوندو تما ختم کرے شریف دی اما ان جي ڪري جيترو ٿي سگهي رب سان تعلق رکو الحمدلله قرآن شريف پڙهايو رحمت جو ادب ادب ڪنهنجي اتا راجا ڀٽو ڏٺو ته وني الحمدلله دعا ڪرو هن جڳهه تي قرآن هر سال جلسا پيا ٿين اسان جو دعائون الله وڌائيندو سڀني کي مائي نٿو چوان فخر ڪندو آهيان الحمدلله ڪنهن جڳهه تي قرآن پاڪ پڙهايو ويندو آهي ٻي جڳهه ان جي مٿو فخر ڪندي آهيان مان توکو ڀلي آهي منهنجي مٿو رحمت جو وڏفڙو وسيو آهي خالي ويران جڳهن وانگر پئي آهي رحمت جو وڏفڙو وسيو ٿو پيو دوستو بزرگو جيترو ٿي سگهي پنهنجي رب سان تعلق رکيو جيڪي مالڪ جا رب سائين قابل قبول عطا فرمائي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين دعا ڪريو اللهم اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله يا الله يا رحمان يا رحيم يا حي يا قيوم اي مجا وٽ الله سان اي جيڪو خير ڪيو آهي يا الله محمد پجل جا گڏجو جي بهارن ڪيو يا الله خير کي قبول ۽ منظور فرمائي جا تجهي باني توڙي پتي يا الله ان قبر کي جنت جي باغ ۾ باغ ڪوئي ان کي صبر ڪرڻ جي توفيق عطا فرمائي جا يا الله نيب البدل نصيب عطا فرمائي جا اسان جا ڪيل قصور معاف فرمائي جا جهنم جي عذاب کان بچا جا جنت الفردوس نصيب عطا فرمائي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه